السلام علیکم دوستو، کیا حال ہیں آپ کے؟ میں امید کرتا ہوں کہ ہمارے تمام دوست خیریت سے ہوں گے۔ تو دوستو، آج جو رشتہ میں لے کر آیا ہوں، ان ہمارے دوستوں کے لیے، ہمارے بھائیوں کے لیے، مسلمان جو ہیں، مرد جو ہیں، ان کے لیے یہ رشتہ ہے۔ عمر جو ہے لڑکے کی، یعنی کہ مرد کی، وہ 45 سال تک ہونی چاہیے، یعنی کہ 45 سال سے زیادہ نہ ہو۔ اس کے علاوہ لڑکی جو ہے، اس کی عمر جو ہے، میں آپ کو بتا دوں کہ اس کی عمر جو ہے وہ 37 ایئر، یعنی کہ 37 سال ہے۔ تو ویڈیو میں آگے بڑھنے سے پہلے ہماری چھوٹی سی گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن کو بھی دبا دیا کریں، تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی سے نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آسانی سے آپ تک پہنچ سکے۔ تو دوستو، آج جو رشتہ میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں، یہ بڑا اہم رشتہ ہے۔ یہ جو لڑکی ہیں جن کا رشتہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، ان کی عمر جو ہے وہ 37 سال ہے، اور ایک جو ہے یہ ایک طلاق یافتہ لڑکی ہیں، کافی امیر گھرانے سے ان کا تعلق ہے۔ اس کے علاوہ جو والدین ہیں، ان کا انتقال ہو چکا ہے، ماں باپ کی اکلوتی ہیں، یعنی کہ اور بہن بھائی ان کے نہیں ہیں، اور اس وقت یہ اپنے چچا کے گھر پہ رہتی ہیں۔ والد صاحب کی جو ہے کافی پراپرٹی ہے۔ تو بچے جو ہیں ان کی، ایک بیٹی ہے اور وہ انہی کے ساتھ رہتی ہے، جو کہ پہلی شادی سے ان کی جو بیٹی ہے۔ تو یہ جو لڑکی ہیں، ان کا نام ہے ارم بی بی۔ تو ارم جو ہیں 37 سال عمر ہے، تعلیم یافتہ ہیں، ان کی تعلیم جو ہے وہ FFA ہے، 12 جماعت یعنی کہ پاس ہیں، طلاق یافتہ ہیں۔ اس کے علاوہ اچھے خاندان سے ہیں، مسلمان ہیں، فرقہ سنی ہے۔ تو ان کے جو پیرنٹس جو ہیں، ان کا انتقال ہو گیا ہے۔ تو کافی زیادہ یعنی کہ پراپرٹی تھی جو ان کے والد صاحب کی، وہ اب انہی کے پاس ہے۔ تو ابھی جو ہیں یہ اپنے چچا کے گھر پہ رہتی ہیں۔ تو ان کے جو چچا ہیں، محمد قیوم صاحب، وہ چاہتے ہیں کہ اپنی بھتیجی کی دوبارہ سے وہ شادی کر دیں، تاکہ وہ اپنی جو ہے زندگی ہنسی خوشی گزار سکے۔ تو یہ جو ارم ہیں، کافی خوبصورت لڑکی ہیں۔ ان کی جو کاسٹ ہے، یعنی کہ جو ذات برادری جسے کہا جاتا ہے، یہ کھوکھر برادری سے ان کا تعلق ہے، ملک کھوکھر۔ اور اس وقت جو ہے یہ ایک گاؤں میں رہتی ہیں، جو کہ لاہور کے جو ہے تقریباً قریب ہی ہے یہ گاؤں، وہاں پر ہی رہتی ہیں۔ تو اس رشتے کے لیے ہم سے وہ جو ہے افراد رابطہ کر سکتے ہیں جن کی عمر 45 سال تک ہو، اور وہ پہلی یا دوسری شادی کرنا چاہتے ہوں۔ تو وہ ہمارے دوست ہم سے اس رشتے کے اباؤٹ بات کر سکتے ہیں۔ لڑکا مسلمان ہو، ذات برادری کوئی بھی ہو، پاکستان کے کسی بھی شہر میں رہتا ہو، اچھے خاندان سے ہونا چاہیے۔ تو دوستو، آپ اپنی تمام تر تفصیلات کے ساتھ اپنا موبائل نمبر ویڈیو کے نیچے کمنٹ باکس میں لکھ دیں، ہم انشاءاللہ آپ سے بہت جلد رابطہ کر لیں گے۔ اگر آپ کے نصیب میں ہوا تو یہ رشتہ آپ کے لیے ضرور خوشیاں لے کر آئے گا۔ اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیں، اللہ حافظ۔